أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما
يا Yeah.
بی زہرا دا حسنین دا نانا اونچی آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ یا نبی سبحان اللہ کے یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ دل رشتے او کرما والا میڑا او کرما والا میڑا پل کانل چوب دا جاوا ایک خواب سنا بھائی کیا بات ہے آپ کی ماشاءاللہ آپ نے میری طبیعت ٹھیک کر دی ہے میں بالکل تھکا ہوا تھا اللہ باپ کا پوری دنیا میں عزت دے کہہ دیں سبحان اللہ بڑا اچھا آپ ساؤنڈ پریڈ کر رہے ہیں صبح سے پڑھ رہا ہوں لیکن اب مزہ آیا ہے الحمدللہ کہہ دیں سبحان اللہ آخری شعر ہے میری حاضری مکمل اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اللہ تعالیٰ آپ کو دارین کی عزت عطا فرمائے رب لے گیا مینو تو شہر مدینے ایک غازی جانا مینو گٹ کے سینے کدی پیوا زمزم کدی پڑا نمازا میری پو سجا بازو اٹھا کے ذرا ایک پل وچ رب نے ایک پل وچ رب نے میرے دل دیا سب دعا ایک خواب سنا